الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن يا بلبل الأغصان غرد مدى الأزمان عن أهل وحي الله عن حملة القرآن في عالم الإنسان كل له ميدان وليس أعلى شان من حملة القرآن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافر. اب جو تین صورتیں آ رہی ہیں یہ تینوں مکی صورتیں ہیں, یہ ساری مکی صورتیں ہیں. ان تینوں کی خاص بات یہ ہے کہ یہ صورت جو ہے یہ آخری چار سالوں میں نازل ہوئی ہے. صورت نصر درمیانی چار سالوں میں نازل ہوئی ہے, اور صورت لہب وہ ابتدائی چار سالوں میں نازل ہوئی ہے. اب ان کے ٹون کا فرق ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل یا ایھا الکافر, یعنی بٹوین دا لائنز کیا آیا کہ بڑی گلا ہو گئی ہیں, بڑے آرگومنٹ ہو گئے, نہ تو ساری مننی نہ ساری مننی. یعنی یہ خلاصہ ہے, لیکن اب الفاظ دیکھیے گا. قل یا ایھا الکافرون, اے نبی کافروں سے کہہ دو کہ اے کافرو, لا اعبد ما تعبدون, جس کو تم پوج رہے ہو میں اس کو نہیں پوجوں گا, جس کو تم پوج رہے ہو میں اس کو نہیں پوجوں گا. ولا انتم عابدون ما اعبد, اب معلوم ہوتا ہے, دکھتا یہی ہے کہ تم اس کی عبادت کرنے والے نہیں ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. ولا انا عابد ما عبدت, اور یہ پہلے دن کی بات نہیں ہوتی کبھی بھی, یعنی جب بڑی بحث مباحث مباحثے ہو چکے ہیں اور کوئی ہل جل نہ ہو رہی ہو, پھر کہتا چلو ٹھیک ہے جی بھائی, معلوم ہوتا کہ اس دا اینڈ, لہٰذا تھی اپنا زور لا لیا, اسی اپنا زور لا لیا, تھی ساری نہیں منی, تاری نہیں منی. تو ولا انتم عابدون ما عابد, اور جس کی میں عبادت کرتا ہوں تم اس کی عبادت کرنے والے نہیں ہو. ولا انا عابد ما عبدتم, یعنی وہی بات جو پہلے ورب میں کہی تھی اب اسم میں آ گئی, جملہ اسمیہ میں, ولا انا عابد ما عبدتم, اور میں نہیں عبادت کرنے والا اس کی جس کی تم عبادت کرتے. ولا انتم عابدون ما عبد, اور تم عبادت کرنے والے نہیں ہو جس کی میں عبادت کرتا ہوں. لکم دینکم ولی دین, تمہارے لیے تمہارا دین, میرے لیے میرا دین, تمہارے لیے تمہاری راہ, میرے لیے میری راہ. اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کے دین کو ریکگنائز کر لیا گیا ہے, یہ ایک آخری بات ہوتی ہے کہ چلو دباؤ قسم نہ کھاؤ, نہیں مننا نہ منو, اسی بھی نہیں جائے مننا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ